السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. در شریف پڑھ لیں. آپ کون ان کی ہے جان رسول عربی, آپ کون ان کی ہے جان رسول عربی, دو جواب پہ قربان رسول عربی, دو جواب پہ قربان رسول عربی. آپ اس طرح کی خوبصورت آواز میں تلاوت کلام پاک حمد و نعت شریف سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے, شیئر کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.